हालेलुया, प्रेज द लॉर्ड। यीशु की सलामती, खुदा बाप, खुदा बेटे, खुदा रूह कुदस की बरकतें आप सब सुनने वालों के साथ हमेशा से हमेशा तक होती रहें। रोज की रोटी बाइबल स्टडी में आप सबको वेलकम कहता हूं, और इस ईमान के साथ कि आप सब लोग खुदा के फजल से सलामती के साथ हैं। आज का नया दिन, आज की नई सुबह जो खुदा ने हमें बख्शी है, इस रोशनी में जब हम चले फिरें तो खुदा के जलाल की गुआई का हम सबब बने। अजीज़ों, आएँ कलाम मुक़द्दस की तरफ तवज्जो करें। हमारा टॉपिक वही है, आसमान की बादशाही, किंगडम ऑफ हेवन। आज हम जिस बात पर गौर करेंगे वो है दुआए रबानी का एक हिस्सा। अगर आपके पास बाइबल मुक़द्दस मौजूद है तो ज़रूर अपने हाथ में लें या कॉपी पेंसिल ले लें और इन आयात मुबारक को नोट करें, और शाम को अपनी फैमिली में अपनी ख़ानदानी इबादत का आगाज़ करें और उसमें इन आयात मुबारक को ज़रूर पढ़ा करें। मुक़द्दस लूका तबीब की मार्फत लिखी गई अंजील मुक़द्दस और उसका 11 नंबर बाब है, और उसकी पहली 2 आयात मुबारक मैं आपके सामने तलावत करने लगा हूँ। कलाम अक़दस में कुछ इस तरह लिखा हुआ है, फिर ऐसा हुआ कि वो किसी जगह दुआ कर रहा था। जब कर चुका तो उसने शागिर्दों में से एक ने उससे कहा, ए खुदावंद खुदा, जैसा यूहन्ना रसूल ने अपने शागिर्दों को दुआ करना सिखाया, तू भी हमें सिखा। खुदावंद यीशु मसीह ने उनसे कहा, जब तुम दुआ करो तो कहो, ऐ बाप, तेरा नाम पाक माना जाए, तेरी बादशाही आए। कलाम अक़दस का पढ़ा सुना जाना हम सब के लिए बरकत का बायस हो। जिस आयत मुबारक का मैं ज़िक्र आपके साथ करूँगा वो है आयत मुबारक 2 और उसका आखिरी हिस्सा, जहाँ पे कुछ इस तरह लिखा हुआ है कि तेरी बादशाही आए। मेरे अजीज़ों, हमें उसके आने के लिए, यानी कि उसकी बादशाही के आने के लिए दुआ क्यों करनी चाहिए? मेरे अजीज़ों, पहले नंबर पर तो हमें अंडरस्टैंड करना चाहिए कि खुदा की बादशाहियत क्या है। मैं चंद बातें आपके साथ शेयर करता हूँ। मेरे अजीज़ों, खुदा की बादशाहियत एक हुकूमत है, एक गवर्नमेंट है जो आसमान पर कायम है। यीशु मसीह ने अपने शागिर्दों को और अपने पैरोकारों को, रासबाजों को, कलीसियाई मेंबरों को, मसीहत के अंदर रहने वाले लोगों को खुदा की बादशाहियत के आने के लिए दुआ करने के लिए हुक्म दिया है। मेरे अजीज़ों, क्योंकि ये ज़मीन पर रास्तबाजी और अमन कायम करेगी। आसमान की बादशाही ज़मीन पर रास्तबाजी और अमन कायम करेगी। मेरे अजीज़ों, दुनिया आलम के अंदर कोई भी इंसानी हुकूमत ऐसी नहीं आई या आएगी जो पूरी दुनिया के अंदर इंसानियत पर तशद्दुद जो हो रहा है, या लोगों के साथ जो बेइंसाफ़ी हो रही है, या लोग गुर्बत के अंदर ज़िंदगी बसर कर रहे हैं, या इसके अलावा मुख्तलिफ़ ममालिक के अंदर, इलाक़ों के अंदर लोग बीमारियों में मुब्तला हैं, कोई हुकूमत इसको मुकम्मल तौर पर ख़त्म नहीं कर सकती। लेकिन मसीहत में रहते हुए खुदा की बादशाहियत ही एक ऐसी ताकत और कुदरत वाली है जो ये कर सकती है। बल्कि मसीहत में यीशु मसीह के नाम लेवा लोगों का ईमान है कि वो ऐसा करेगी, और खुदा ने, आसमानी बाप ने इस बादशाहियत को, मसीह यीशु को उसका बादशाह मुकर्रर किया है। मेरे अजीज़ों, इसके अलावा
خداوند خدا نے یسوع مسیح کے ساتھ مل کر بادشاہیت میں حکمرانی کرنے کے لیے یسوع مسیح کے پیروکاروں کا بھی چناؤ اور مقرر کیا ہوا ہے۔ میں ایک آیت مبارکہ آپ کے ساتھ شیئر کرتا ہوں۔ مقدس لوکا طبیب کی معرفت لکھی گئی انجیل مقدس اور اس کا 22 باب اور اس کی آیت مبارکہ 28 اور 30 ہے۔ یاد رکھیں کہ جب زمین پر خدا کی بادشاہی آئے گی تو اس وقت یسوع المسیح جو ہیں وہ بادشاہ مقرر ہوں گے، اور یسوع مسیح کے جو پیروکار ہیں وہ اس کی بادشاہیت کے اندر اس کے ساتھ اعلیٰ عہدوں پر فائز ہوں گے۔ میں آیت مبارکہ آپ کے ساتھ تلاوت کرتا ہوں۔ مقدس لوکا طبیب کی معرفت انجیل مقدس 22 باب اور اس کی 28 اور 29 اور 30 آیت۔ مگر تم وہ ہو جو میری آزمائشوں میں برابر میرے ساتھ رہے، اور جیسے میرے باپ نے میرے لیے ایک بادشاہی مقرر کی ہے، یہ خداوند یسوع المسیح کا فرمان ہے، اور جیسے میرے باپ نے میرے لیے ایک بادشاہی مقرر کی ہے، میں بھی تمہارے لیے مقرر کرتا ہوں، تاکہ میری بادشاہی میں میری میز پر کھاؤ پیو، بلکہ تم تختوں پر بیٹھ کر بنی اسرائیل کے 12 قبیلوں کا انصاف کرو گے۔ میرے عزیزو، ہمیں اس لیے ضروری ہے کہ آسمان کی بادشاہی زمین پر آئے، اور جس طرح خدا کی مرضی آسمان پر پوری ہوتی ہے، زمین پر بھی رہنے والے جتنے بھی بشریت ہے، روحانی طور پر ان کے ذہنوں میں، سوچوں میں، ان کی زندگیوں میں بھی خدا کی مرضی پوری ہو، اور پھر ہم جو خدا کے خون خریدے لوگ ہیں، ہم پھر خدا کی بادشاہی کے اندر اس کے ساتھ اس کی میز پر شریک ہوں گے۔ اس لیے ہمیں ضرورت ہے کہ ہم خدا کی بادشاہیت کے لیے دعا کریں کہ وہ بہت جلد آئے، اور کلام مقدس کے مطابق اب وہ بہت جلد آنے والی ہے۔ اس لیے جو ایماندار اور راست باز ہیں وہ اس خوشی کے ساتھ ہر روز صبح دوپہر شام یہ دعا کرتے ہیں کہ اے باپ، تیری بادشاہی آئے، اور جس طرح تیری مرضی آسمان پر پوری تھی زمین پر بھی ہو۔ گاڈ بلیس یو۔ ہر روز خوشی کے ساتھ اس دعا کو کریں۔ خدا نے فضل دیا، اگر زندگی بخشی تو اس کے حصے کو، بادشاہیت کے حصے کو، آسمانی بادشاہی کے حصے کو میں کل پھر آپ کے ساتھ شیئر کروں گا۔ آئیں اپنی آنکھیں بند کریں اور دعا کریں۔ قادر مطلق بزرگ آسمانی باپ، ہم تیرا شکر ادا کرتے ہیں آج کے نئے دن کے لیے، آج کی نئی صبح کے لیے۔ اس وقت خداوند جتنے سامعین تیرے کلام کی آواز کو سن رہے ہیں، ان سب کے لیے برکت کی دعا مانگتا ہوں، ان کے لیے صحت و سلامتی کی دعا مانگتا ہوں۔ صبح سے شام تک ان کو اپنی پناہ میں رکھنا، اپنی حضوری میں رکھنا، اپنے فضل کے نیچے رکھنا، اپنے جلال کے نیچے رکھنا، اور خداوند سارا دن یہ تیری پناہ میں رہیں اور تیرے جلال کی گواہی کا سبب بنے۔ خداوند جتنے بیٹے بیٹیاں آج صبح میں اپنے کاروبار کے لیے جا رہے ہیں، اپنی ڈیوٹی کے لیے جا رہے ہیں، اپنی جاب کے لیے جا رہے ہیں، ان سب کی رستے میں بڑی رہبری اور رہنمائی کرنا۔ خاص دعا کرتا ہوں ان بیٹے بیٹیوں کے لیے جو آج صبح اپنے ایجوکیشن کے لیے اسکول، کالج، یونیورسٹی جا رہے ہیں، رستے میں ان کی بڑی رہبری اور رہنمائی کرنا۔ آج خداوند اگر کوئی خاندان میں سے سفر کے لیے جائے تو تو ان کے ساتھ ہونا۔ خاندانوں میں امن، چین، سلامتی کی دعا مانگتا ہوں۔ اگر کوئی بے روزگار ہے تو روزگار پائے، اگر کوئی مالی مشکلات میں، یسوع کے نام سے اس کی مالی مشکلات جاتی رہیں۔ اور خداوند خاص دعا کرتے ہیں اپنے بیٹے بیٹیوں کو اپنے روح القدس کے مسح سے بھرنا۔ اور خداوند ان شادی شدہ جوڑوں کے لیے دعا کرتا ہوں جو اولاد نرینہ کی خواہش رکھتے ہیں تو ابھی تک ان کی یہ خواہش پوری نہیں ہوئی۔ آسمان سے اپنے کرم کی نظر کر اور ان کو بھی صاحب اولاد بنا، تاکہ وہ اس جہان میں تیرے جلال کی گواہی کا سبب بنے۔
مسیح ہمارے خداوند کے وسیلہ سے ہم نے مانگا اور پایا، اور خدا کے بیٹے بیٹی ان کا اونچی آواز سے آمین۔ گاڈ بلیس یو۔ اس میسیج کو اور لوگوں تک کنوے کریں تاکہ اور لوگ بھی اس کے وسیلہ سے برکت پائیں۔